اگلے ثنا خان کو دعوت دینے جا رہا ہوں مدرسہ عشق مدینہ کے اگلے ثنا خان حافظ محمد عزیفہ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں۔ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلوۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے۔ کبھی غوث خواجہ کے ناروں سے الجھے، کبھی اولیاء کے مزاروں سے الجھے، پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے۔ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے، چمکانے والے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔